The topic of the video is make this Ramzan special, means how we can change the life in this Ramzan by doing few things. Actually, there are a lot of things we would like to mention in this session so that we can end up this month with countless blessings inshallah जो हमारे लिए इस दुनिया में भी करामत हो और आखिरत में भी हमें खुदा बारी ताला की बारगाह में सुरखरू कर दें। जस्ट इमेजिन आपके घर में एक मेहमान आ रहा है और बड़ा ही अजीज आपका दोस्त है और वो आपके घर में जब आता है आपके घर की खस्ता हाल दीवारों को मुरम्मत करके ठीक कर देता है। आपकी बीमारियों की वजह से कोई मेडिसिन ख़त्म है वो ला देता है आपको, आपके घर का ट्रैश जो है वो बाहर फेंक देता है और आप किसी माली एतबार से क्राइसिस में आपकी हेल्प आउट कर देता है। वो मेहमान जब जाएगा, हाउ वुड यू फील हाउ प्रीशियस इट वाज फॉर मी कि अब वो जा रहा है। रमज़ान इज़ जस्ट लाइक दैट। ये अल्लाह का वो मेहमान है जो कई दिलों की बंजर ज़मीन को ज़रख़ेज़ करने आता है खुदाए बारी ताला के नूर से। जो इंसान का अपने रब से सिराते मुस्तकीम का रास्ता है उसमें मुआविन बनने आता है। इंसान को मायूसी से एंजाइटी के दरिया से निकाल कर जो खुशियों की तरफ ले जाने के लिए, जहन्नुम से निकाल कर जन्नत की बिशारतें देने के लिए और इंसान के जितने भी गुनाह हुए वो सब मिटा कर इंसान को जो है वो बख्शिश की बिशारत देने के लिए आते हैं। रसूलुल्लाह फरमाते हैं बदबख्त है वो शख्स जिसने रमज़ान का महीना अपनी लाइफ में पाया लेकिन वो अपनी मग़फ़िरत ना करवा सका। इससे ज़्यादा बदकिस्मती क्या होगी? हमारी ज़िंदगी में बड़े रमज़ान आए, बड़े गए, लेकिन हमारा अंदर वीरान का वीरान ही है। हम लोग कभी खुद को क्यों नहीं बदल पाए? जस्ट थिंक अबाउट इट। Inshallah, we are going to discuss very important things, how to become a practicing Muslim, ताकि हमारे 12 के 12 महीने जो हैं वो इन्हीं बरक़ात की तरह हों। जैसे हम रमज़ान में एक अच्छी वाइब क्रिएट कर लेते हैं, तो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो करने से हम लोग ज़ाहिरी तौर पर रमज़ान की बरक़ात देख रहे होते हैं, लेकिन अंदर हमारा वीरान रह जाता है, हम अपनी ज़िंदगियों को नहीं बदल पाते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रमज़ान से पहले इतने कॉन्शियस हो जाते थे कि वो पहले से ही इतने एक्साइटेड होते थे कि रोज़े रख रहे हैं और पहले से ही प्रैक्टिसेस कर रहे हैं नवाफिल की, अज़कार की और प्लान्स बना रहे होते थे। इफ़ यू डोंट हैव एनी प्लान यू आर प्लान टू फेल। यानी अगर आपने कोई प्लान ही नहीं बनाया किसी चीज़ की एक्साइटमेंट में, किसी चीज़ को कोई स्ट्रैटेजी नहीं है, तो आप कैसे उसमें आपने बस प्लान इरादा कर लिया कि अब इसको ड्रॉप ही करना है। So Ramzan is not only about Sahri and Iftari, it's all about to become a practicing Muslim, to bring a revolution in our personality. तो बहुत सारी ऐसी प्रैक्टिसेस हैं जो हम करके रमज़ान में बहुत सारी अच्छी वाइब्स क्रिएट कर सकते हैं, जो हमें हमेशा के लिए सुरखरू कर देंगी और यहाँ से बाद जो आने वाली ज़िंदगी है उसमें भी हम सुरखरू रहेंगे। रसूलुल्लाह ने कसम उठाकर फरमाया कि वल्लाही सदका देने से माल जो है वो कम नहीं होता। नाउ जस्ट इमेजिन हम ज़्यादा से ज़्यादा रमज़ान में अगर सदका देंगे तो हमारे माल में कितनी वुसअतें पैदा हो जाएंगी। एंड एक्स्ट्रा एफर्ट्स, हम अपनी इबादत तो कर लेते हैं, नमाज भी पढ़ लेते हैं, लेकिन हम एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं कर पाते, यानी नवाफिल अदा नहीं कर पाते क्योंकि हमारी बिजी रूटीन की वजह से, एग्ज़ाम की वजह से, स्टडी की वजह से, बहुत सारी वजूहात की बिना पर हम लोग नवाफिल या इस तरह की एक्स्ट्रा इबादत नहीं कर पाते। उनके लिए बेहतरीन मौका है कि रमज़ान में अपने आप को क़ियामुल लैल का आदी बना लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़र्ज़ नमाज के बाद सबसे अफजल तरीन नमाज जो है वो तहज्जुद की है। जस्ट इमेजिन कि एक जवान लड़का और जवान लड़की रमज़ान के इन 30 दिनों में अपने आप को तहज्जुद के उस पहर में मुसल्ले पर रख दे। दुनिया की वो कौन सी नेमत होगी जो खुदा उसको नहीं अता करेगा, उसकी ज़िंदगी कैसे नहीं बदलेगी। अगर हम रमज़ान में इस चीज़ की प्रैक्टिस बना लें कि हमसे तहज्जुद मिस ना हो किसी भी तरीके से, हम तहज्जुद में प्रॉपर कंसिस्टेंट हो जाएँ, 2 नफ़ल ही पढ़ें लेकिन कंसिस्टेंसी के साथ, तो कितना बड़ा रेवोल्यूशन आएगा। हमारे दिल की वीरानियाँ, हमारे घरों की वीरानियाँ, हमारे मोहल्ले की, हमारी कौमों की, हमारे मुल्क की वीरानियाँ ख़त्म हो जाएँगी। हमारे दिल आबाद हो जाएँगे खुदा के नूर से, हमारे दिलों से एंग्ज़ायटीज़ चली जाएँगी। हम उन लोगों में शामिल हो जाएँगे जो एफ़र्ट्स करते हैं, अपने नफ्स के ख़िलाफ़ जिहाद करते हैं खुदा का कुर्ब हासिल करने के लिए। तो रमज़ान इज़ अबाउट काइंड ऑफ अ रेस कि अपने आप को कॉम्पिटिशन में लेकर आएँ कि मैं पीछे ना रह जाऊँ। इसकी बरक़ात और अनवारात को हासिल करने के लिए मेरे से ऐसी एक्टिविटीज़ ना परफ़ॉर्म हो जाएँ कि मैं गेम्स में, मूवीज़ में, सीज़न्स में लगा हूँ। लोग अपना रोज़ा ठंडा करने के लिए, अपना टाइम गुज़ारने के लिए क्रिकेट खेल लेते हैं, पबजी खेल लेते हैं, सीज़न्स देख लिए, ड्रामास देख लिए। जब हम अपने आप को ऐसे रीज़न्स देना शुरू करेंगे ना कि यार अभी तो टाइम गुज़ारना है, चलो थोड़ा शोगल मेला हो जाए,
تو ہم ظاہری برکات تو دیکھ پائیں گے رمضان کی، لیکن اندر ہمارا ویران ہی رہ جائے گا. پھر ہمارے لیے بس یہ دن گزر رہے ہوں گے، ہمیں نہیں پتہ چلے گا کہ طاق راتیں کیا ہیں، ہمیں لیلۃ القدر کی انوارات نہیں حاصل ہوں گے. تو رمضان کے بارے میں اتنا کانشیس ہونا پڑے گا اگر ہم اپنی لائف کو چینج کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اس میں اپنے آپ میں ایک بڑا انقلاب لے کر آئیں، تاکہ ہم لوگ موٹیویٹڈ رہ سکیں. جو زندگی میں پریشانیاں ہم جھیل رہے ہیں ان پر ہمیں صبر کرنا آ جائے، اور ایسی ایکٹیویٹیز کائنڈلی مت پرفارم کریں ہم سب، جس وجہ سے ہمارے اندر وہی ایکٹیویٹیز جو ہم 12 مہینے کر رہے ہیں کہ روزہ رکھ کے ہم گالم گلوچ بھی کر رہے ہیں، جھوٹ بھی بول رہے ہیں، اور اپنے دلوں کو واللہ باخدا اپنے دلوں کو صاف کر کے ہم روزے رکھیں. یعنی جب ہمارے دلوں میں بغض اور کینہ ہوگا، حسد ہوگا، منافقت ہوگی، تو ہم ایسی عبادت کو کیا لذت سے کر سکیں گے؟ عبادت کو برڈنائز یا پریشرائز کر کے نہ کیا جائے، اپنے دلوں کو صاف کر کے رمضان سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں، کہ اپنے دلوں کو پاک کر کے، کہ جب آپ کے دل پاک ہو جائیں تو خدا کا نور اس میں آ سکے. کیا ہی خوب ہو کہ ہم رمضان میں خود کو اتنا پالش کر لیں، اتنا ٹرینڈ کر لیں، اتنا جہاد کر لیں کہ رمضان کے بعد جب ہم گالی دینے لگیں یا کوئی گناہ کرنے لگیں تو ہمارے دل کانپ جائیں کہ میں نے اللہ کے مہمان کے ساتھ ٹائم گزارا ہے. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ میں گالی دے سکتا ہوں یا میں نماز چھوڑ سکتا ہوں؟ ایسا ریولوشن آ جائے ہماری لائف میں. جو لوگ اپنے نفس سے جہاد کرتے ہیں خدا کا قرب پانے کے لیے، ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں والسابقون السابقون، اور سبقت لے جانے والوں کی تو کیا ہی بات ہے. اولئک المقربون فی جنات النعیم. بہت ہی بشارتیں ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو اپنی زندگیوں کو بدلتے ہیں خدا کے لیے، اپنی زندگیوں میں ایک ایسا چینج لے کر آتے ہیں کہ پھر ان کے لیے گناہ کی طرف پلٹنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. میں کچھ دعائیں اور اذکار مینشن کرنا چاہوں گا لاسٹ میں، جن کو کثرت سے کرنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہم پر نازل ہوں گی انشاءاللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بھیجا جائے اور کثرت سے بھیجا جائے، جس کی فضیلت رمضان میں اور ہی بڑھ جائے گی. استغفار کثرت سے کیا جائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی ورد اور ذکر اس کلمے سے بھاری نہیں ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. روز محشر اس ذکر کا پلڑا جو ہے وہ بہت بھاری ہوگا، اللہ تعالیٰ کو بڑا ہی محبوب ہے، اور آپ کے جتنے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کو فرماتے ہیں کہ میں آپ کو ایک چیز گفٹ کر رہا ہوں اور یہ مجھ سے لے لیں. Now just imagine سید الانبیاء، سید الاولیاء، رحمت للعالمین اگر اپنی بیٹی کو کوئی چیز گفٹ دے رہے ہیں، ہاؤ پریشیس اٹ would be. رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ دعا مجھ سے لے لیں، اس میں بہت راز چھپے ہیں. یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، اے میرے پروردگار میں تیری رحمت سے تیری مدد کا طلبگار ہوں. اصلح لی شأنی کلہ، میرے تمام الجھے ہوئے کاموں کو تو سلجھا دے. ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، اور مجھے پلک جھپکنے کے برابر بھی اپنے نفس کے حوالے مت کرنا. رمضان میں ہم اللہ سے اس طرح سے دعائیں مانگیں کہ ہمارے دل بدل جائیں. اور اسی طرح بہت ساری دعائیں ہیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، سیکنڈ اشرے کی دعا، اللہم اجرنی من النار تھرڈ اشرے کی دعا. اور ہم اپنے آپ کو اس طرح ذکر و اذکار میں اور عبادت میں خود کو ایڈکٹ کر لیں، خود کو عادی بنا لیں، کہ ہمارے لیے پھر ہر رمضان اور آنے والے باقی تمام مہینے بڑی ہی برکتوں والے شامل ہو جائیں، اور ان ایکٹیویٹیز سے بچا جائے جو رمضان کی رونقیں ہم سے چھین لیتے ہیں. خدا ان دلوں کو ہمیشہ آباد رکھتا ہے جو اس کی یاد سے غافل نہیں ہوتے. ہمارا چلنا پھرنا، ہماری ایکٹیویٹیز، ہر ٹائم ہمارے دل خدا کی یاد سے غافل نہ ہو، ہمارے دل میں خوف خدا ہو کہ یار رمضان کی جب امپورٹنس اور رسپیکٹ ہر ٹائم ہر مومنٹ پہ، سحری میں، افطاری میں، جاگتے ہوئے، سوتے ہوئے، ہمارے دلوں میں یہ رسپیکٹ ہوگی کہ رمضان ہے. اس طرح میں جھوٹ بول سکتا ہوں، ہاؤ کین آئی ڈو دیٹ، کہ میں گالم گلوچ کس طرح کر سکتا ہوں. اپنے آپ کو خدا را ان ایکٹیویٹیز سے بچائیں، ورنہ رمضان کی رونقیں ہمارے دلوں کو آباد نہیں کر پائیں گی، اور ہم اس کو ڈس رسپیکٹ کر دیتے ہیں اس طرح کی چیزیں کر کے. اپنے آپ کو جتنا ہو سکتا ہے صدقہ جاریہ والے کام کر دینا، کسی کی نیڈ پوری کر دینا. جو شخص کسی دوسرے مسلمان کے کام آیا اس نے عبادت کا بہت ہی عظیم کردار ادا کیا. ہمیشہ دوسروں کی ہیلپ کی جائے، رمضان میں زیادہ سے زیادہ لوگوں سے دعائیں لی جائیں، اپنے دلوں کو صاف کیا جائے، برکتیں بانٹی جائیں. ہمیشہ جتنا ہم اپنا رزق بانٹیں گے، تقسیم کریں گے، اتنی نعمتیں اور برکتیں ہم سمیٹ لیں گے اس رمضان کے دسترخوان سے. اور سحری سے پہلے کا جو ٹائم ہے تہجد کا، اس کو بڑا خاص بنایا جائے. اور اسی طرح
روزہ دار کی جو افطار کے وقت دعا ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹائم ہے. اس کے بارے میں حدیث میں بھی آتا ہے کہ مزدور کی مزدوری ملنے کا جو وقت ہے، روزہ دار کا افطاری کے ٹائم جو دعا کا ٹائم ہے، ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از کہ اس ٹائم آپ اپنے رب سے جو چیزیں مانگیں گے کہ میں نے، یا اللہ میں نے تیرے لیے روزہ بھی رکھا، تیرے لیے میں نے جھوٹ نہیں بولا، تیرے لیے میں نے اپنا دل صاف کیا، یا مالک تیرے لیے میں نے گالی نہیں دی، میں نے اپنے نفس سے تیرے لیے جہاد کیا، اب تو مجھے اس کا صلہ عطا کر. اور روزہ وہ چیز ہے جس کا صلہ اللہ تعالیٰ بذات خود انسان کو ادا کریں گے. اپنے رمضان کو اسپیشل بنائیے اور اپنی لائف کو اسپیشل بنائیے. ہاؤ پریشیس یو آر، آپ کو اپنی ورتھ کا پتہ چلتا جائے گا. جب آپ کی لائف میں ایک بڑا انقلاب آئے گا، آپ کی پرسنالٹی میں بڑا انقلاب آئے گا، تو آپ کو اپنی ورتھ کا بھی پتہ چلتا جائے گا. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین.